अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारने की कोशिश करता है, मगर मगर तकदीर इसके लिए कुछ और ही फ़ैसला कर चुकी होती है। कुछ रिश्ते बहुत आसानी से मिल जाते हैं, जबकि कुछ को पाने के लिए बरसों का सब्र, कुर्बानी और दुआ दरकार होती है। ये कहानी है सलमान और मरियम की, जो मुख्तलिफ़ दुनियाओं से ताल्लुक़ रखते थे। एक गरीब मगर खुददार नौजवान और एक बावकार तलीम याफ्ता लड़की। दोनों को मालूम न था कि किस्मत एक दिन इन्हें ऐसे मोड़ पर ला खड़ा करेगी जहां मोहब्बत और तकदीर का इम्तिहान शुरू होगा। पहला बाब आपके साथ शेयर करते हैं। पूरा नावल सुनिएगा, आपको मज़ा आएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पहली मुलाकात। सुबह की नरम धूप शहर की गलियों में बिखरी हुई थी। सलमान अपनी पुरानी मोटरसाइकिल पर दफ्तर जा रहा था। रास्ते में अचानक एक तेज़ रफ्तार गाड़ी के करीब से गुजरते हुए एक लड़की का बैग सड़क पर गिर गया। सलमान फ़ौरन रुका, बैग उठाया और इख्तराम से लड़की की तरफ बढ़ा दिया। ये आपका बैग। लड़की ने भी मुस्कुराकर कहा, बहुत शुक्रिया। अगर आप ना होते तो शायद मेरा ये ज़रूरी सामान गुम हो जाता। इसका नाम मरियम था। ये सिर्फ चंद लम्हों की मुलाकात थी, मगर दोनों के दिलों में एक अनजान सी कैफियत छोड़ गई। सलमान ने खामोशी से अपना रास्ता इख्तियार किया, जबकि मरियम बार बार पीछे मुड़कर इसे देखती रही। इसे क्या मालूम था कि यही मामूली सी मुलाकात इसकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल देगी। पहली मुलाकात के बाद सलमान अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गया, लेकिन मरियम का मुस्कुराता हुआ चेहरा बार बार उसकी आंखों के सामने आ जाता। वो खुद को समझाता कि ये सिर्फ़ एक इत्तेफाक था, मगर दिल था कि किसी दलील को मानने के लिए तैयार न था। दूसरी तरफ मरियम भी इस नौजवान की शराफत और सादगी को भूल न सकी। इसने अपनी दोस्त आयशा से कहा, पता नहीं क्यों वो लड़का बहुत मुख्तलिफ लगा। ना कोई बनावट, ना गरूर, बस खलूस ही खलूस था। चंद दिन बाद किस्मत ने एक बार फिर दोनों को आमने सामने ला खड़ा किया। मरियम एक यतीम खाने में खैराती प्रोग्राम के लिए आई हुई थी, जबकि सलमान वहाँ रज़ाकार के तौर पर बच्चों की खिदमत कर रहा था। मरियम ने सलमान को बच्चों के साथ हंसते, खेलते और इन्हें खाना खिलाते देखा तो इसके दिल में इसकी इज़्ज़त पहले से भी ज़्यादा बढ़ गई। प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद मरियम ने सलमान से कहा, आप वाकई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सलमान ने भी मुस्कुराकर जवाब दिया, असल खुशी दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने में है। इस दिन दोनों ने काफ़ी देर तक मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात की। इन्हें महसूस हुआ कि इनकी सोच, इक़दार और ख्वाब एक दूसरे से काफ़ी मिलते हैं। वक्त गुज़रता गया, मुलाकातें बढ़ने लगीं, मगर इनके तल्लक में हमेशा एहतराम और हदूद कायम रहीं। दोनों जानते थे कि सच्ची मोहब्बत का रास्ता इज़्ज़त और सब्र से गुज़रता है, लेकिन इन्हें ये खबर न थी कि मरियम के वालिद ने पहले ही अपनी बेटी के रिश्ते के लिए एक अमीर और कारोबारी ख़ानदान से बातचीत शुरू कर दी थी। जब मरियम को इस बात का इल्म हुआ तो उसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई। इधर सलमान को भी एक ऐसे राज का पता चलने वाला था जो उसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल देता। मरियम पूरी रात सो न सकी। इसके जहन में सिर्फ़ एक ही बात गूंज रही थी कि इसके वालिद ने इसका रिश्ता एक अमीर कारोबारी ख़ानदान में तय करने का इरादा कर लिया है। सुबह नाश्ते की मेज़ पर इसने हिम्मत करके अपने वालिद से कहा, अब्बू, क्या मुझे अपनी ज़िंदगी के बारे में राय देने का हक़ नहीं?
اس کے والد نے نرمی سے جواب دیا، بیٹی ہم صرف تمہاری خوشی چاہتے ہیں، وہ خاندان باعزت بھی ہے اور خوشحال بھی، ہمیں یقین ہے کہ تم وہاں خوش رہو گی۔ مریم خاموش ہو گئی، مگر اس کے دل میں طوفان برپا تھا۔ ادھر سلمان بھی بے چین تھا، اس نے کئی دنوں سے مریم کو نہیں دیکھا تھا۔ آخر اس نے عائشہ سے رابطہ کیا تو اسے معلوم ہوا کہ مریم کے رشتے کی بات چل رہی ہے۔ یہ خبر سن کر سلمان کے قدم جیسے رک گئے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا اللہ اگر مریم میرے نصیب میں ہے تو ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، اور اگر نہیں تو مجھے صبر عطا فرما۔ اسی دوران سلمان کے دفتر میں ایک بڑی کمپنی سے ملازمت کی پیشکش آئی۔ یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا موقع تھا، لیکن اس کے لیے اسے دوسرے شہر جانا پڑتا۔ وہ الجھن میں تھا، ایک طرف بہتر مستقبل، دوسری طرف مریم کی یاد۔ چند دن بعد مریم نے سلمان سے ایک آخری ملاقات کی درخواست کی۔ دونوں ایک پرسکون پارک میں ملے۔ کافی دیر خاموش رہنے کے بعد مریم نے سلمان سے آہستہ سے کہا، سلمان شاید ہماری راہیں اب الگ ہونے والی ہیں۔ سلمان نے ضبط سے جواب دیا، اگر ہماری محبت سچی ہے تو فیصلہ ہم نہیں تقدیر کرے گی۔ دونوں کی آنکھیں نم تھیں، مگر کسی نے اپنی حدود سے بڑھ کر کوئی بات نہ کی۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ ان کی یہ جدائی ہمیشہ کے لیے نہیں بلکہ ایک نئے امتحان کی ابتدا تھی۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ پارک میں آخری ملاقات کے بعد سلمان نے دوسرے شہر جا کر نئی ملازمت قبول کر لی۔ اس نے اپنے آپ کو کام میں مصروف کر لیا، مگر ہر نماز کے بعد ایک ہی دعا کرتا، یا اللہ اگر مریم میرے حق میں بہتر ہے تو اسے میرے نصیب میں لکھ دے، اور اگر نہیں تو میرے دل کو سکون عطا فرما۔ ادھر مریم نے بھی اپنے والد سے صاف الفاظ میں کہا، ابو میں آپ کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتی، لیکن زندگی کا فیصلہ صرف دولت دیکھ کر نہیں کیا جا سکتا۔ مریم کے والد پہلے تو ناراض ہوئے، مگر جب انہوں نے اپنی بیٹی کی آنکھوں میں سچائی اور بے بسی دیکھی تو انہوں نے جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کرنے کا ارادہ کیا۔ اسی دوران جس امیر خاندان سے رشتے کی بات چل رہی تھی، ان کے بارے میں کچھ ایسی حقیقتیں سامنے آئیں جن سے معلوم ہوا کہ وہ لوگ اخلاق اور کردار کے اعتبار سے نامناسب تھے۔ چند ماہ بعد سلمان اپنی محنت، دیانتداری اور اچھے اخلاق کی وجہ سے کمپنی میں ترقی پا گیا۔ اب اس کی مالی حالت بھی پہلے سے کہیں بہتر ہو چکی تھی۔ ایک دن اتفاق سے مریم کے والد کی ملاقات سلمان کے دفتر میں ہوئی۔ سلمان نے نہایت احترام سے ان کی مدد کی، حالانکہ وہ جانتا تھا یہی مریم کے والد ہیں۔ اس کے اخلاق، عاجزی اور ایمانداری نے انہیں بہت متاثر کیا۔ انہوں نے خاموشی سے سلمان کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ ہر شخص نے ایک ہی بات کہی، سلمان ایک ایماندار، بااخلاق اور ذمہ دار انسان ہے۔ اسی شام مریم کے والد نے گھر آ کر مسکراتے ہوئے کہا، بیٹی آج مجھے سمجھ آیا کہ اصل دولت انسان کا کردار ہوتا ہے، نہ کہ اس کا بینک بیلنس۔ اگر تم راضی ہو تو میں سلمان کے گھر رشتہ لے کر جانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر مریم کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ چند دن بعد دونوں خاندانوں کی ملاقات ہوئی، سادگی سے نکاح ہوا اور سلمان اور مریم ایک پاکیزہ رشتے میں بندھ گئے۔ نکاح کے بعد سلمان نے مریم سے کہا، ہم نے کبھی تقدیر سے شکایت نہیں کی، اسی لیے اللہ نے ہمیں بہترین وقت پر ملا دیا۔ مریم مسکرا کر بولی، سچی محبت جلدی نہیں کرتی، وہ صبر کرتی ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کو کبھی محروم نہیں کرتا۔ دونوں نے اپنی نئی زندگی محبت، اعتماد، احترام اور شکر گزاری کے ساتھ شروع کر دی۔ اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے، انسان کو محبت میں جلد بازی کے بجائے صبر، اچھے کردار اور اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اگر کوئی چیز واقعی آپ کے حق میں بہتر ہو تو وہ صحیح وقت پر ضرور ملتی ہے، کیونکہ سب سے بہتر فیصلہ ہمیشہ تقدیر کا ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ یہ ہمارا ناول ختم ہوتا ہے۔